अस्सलाम वालेकुम। सईदा अफरोज़ अफ़ज़ाल अपने यूट्यूब चैनल के साथ आज हम आपको एक नहायत ही अमेजिंग किस्म का वाक़या बताएंगे या शेयर करेंगे। देखिए, ताइवान की ट्रांसपोर्ट कंपनी एवरग्रीन मैरीन 2018 में एक शिप तैयार की इन्होंने, जिसका नाम उन्होंने एवर गिवन रखा। अच्छा, अब ये जो शिप तैयार की है, इसकी लंबाई जो है 400 मीटर है। ये शिप वन ऑफ द बिगेस्ट शिप इन द वर्ल्ड है, बहुत बड़ी है। इसकी लंबाई और चौड़ाई एफल टावर से बड़ी ज़्यादा है, चौड़ाई एम्पायर स्टेट से भी ज़्यादा तजावुज़ कर गई है की है, और 2 लाख टन वज़न उठाने के काबिल है। इतनी बड़ी ह्यूज किस्म की ये शिप है। अच्छा, इसकी क्या 22.8 नॉट्स की इसकी स्पीड है और 20 फुट के इसमें तकरीबन 20,000 कंटेनर्स उठाने की गुंजाइश मौजूद है। लिहाजा ये है कि एक रूट का नाम स्विस कैनाल है। अच्छा, ये जो स्विस कैनाल है, ये रूट बिज़िएस्ट शिपिंग रूट कहलाता है, जहाँ से कि दुनिया के 12% ट्रेड यहीं से गुज़रती है। लिहाजा जब ये शिप स्विस कैनाल से गुज़र रही थी, जब वो वहाँ तक पहुँची तो वहाँ पर शदीद किस्म का सैंडस्टॉर्म आया हुआ था और इतनी शदीद तेज़ हवाएं चल रही थी कि हुआ ये कि उसने अपने ड्राइव को टेढ़ा कर दिया। यानी कि हवाओं ने इतने बड़ी शिप की ड्राइव को टेढ़ा कर दिया। शिप टिल्ट हो गई। टिल्ट होने के बाद ये देखिए आप, ये है नेचर की पावर, जिसको आप कभी चैलेंज नहीं कर सकते। एक हवा ने इतनी बड़ी शिप को, दुनिया की सबसे बड़ी शिप को, हवा ने टिल्ट करके उस कैनाल में फंसा दिया और वो शिप जो थी वहाँ पे टेढ़ी होकर धंस गई, एक तरह से वो मट्टी में फंस गई। लिहाजा हुआ ये कि शिप ने दोनों तरफ के, इधर का भी रास्ता उधर का भी रास्ता ब्लॉक कर दिया। और अब ये देखिए कि इसमें 4 से 5 बिलियन डॉलर का सामान जा रहा था। वो 3 दिन से जहाज़ उस कैनाल में फंसा हुआ है और ये कि टग बोट के ज़रिए निकालने की पूरी कोशिश की जा रही है। पहले तो 2 टग बोट इस्तेमाल की गई थी कि शायद इससे ये अपनी जगह से हिल सके, लेकिन जब वो मुमकिन नहीं हुआ तो 4 बोट इस्तेमाल किए गए, टग बोट, लेकिन 4 में भी नाकामी उनको हुई। उसके साथ साथ एस्कीवेटर भी इस्तेमाल किए गए, वो भी बेकार या नाकाम रहे। अब एक और हिकमत अमली तैयार की जा रही है, जिसमें कि दुनिया के बड़े जहन जो हैं अपनी टेक्निक को इस्तेमाल करते हुए आपस में डिस्कशन या सुलह मशवरे हो रहे हैं, जिसमें कि गौर किया जा रहा है कि अगर हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया जाए, उसके ज़रिए ऊपर से सामान उतार कर इसके वज़न को कम करके इसको हल्का होने की सूरत में शिप हो सकता है सीधी हो जाए। जिन तरीक़ों से हम कर रहे हैं वही तरीके फिर शायद कारगर साबित हो जाएं, क्योंकि अभी बहुत शदीद उसमें वज़न है, जैसा कि ज़िक्र है और बताएंगे हम आपको। जब वज़न कम हो जाएगा तो हो सकता है कि
وہ مٹی جو ہے اس کی گرفت جو ہے اس کو شپ کو چھوڑ دے اور وہ راستہ کلیئر کر دے سیدھی ہونے کی صورت میں۔ بتایا جا رہا ہے کہ اب تک 15 سے 20 بلین ڈالر سے بھی زیادہ کا نقصان ہو چکا ہے، جبکہ 3 سے 4 ارب کا سامان اس میں موجود ہے۔ ایک اندازے کے مطابق تقریباً 200 سے 300 شپ اس کے اندر، جس میں گیس، آئل، لائیو اسٹاک، فوڈ، را مٹیریل، اور ایک نہیں، آئل، گیس، نہ جانے کتنی قسم کی چیزیں، اس کے علاوہ بھی بہت سامان اس میں موجود ہے۔ اس شپ کی وجہ سے 200 سے زیادہ دوسری شپ جو اس کے پیچھے اسی روٹ پہ آ رہی تھیں پھنس گئی ہیں۔ بہرحال جو اپڈیٹ اب تک بتائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ 4,000 ملین ڈالر پر آر کے حساب سے نقصان ہو رہا ہے، لہٰذا اس مسئلے کو جلد از جلد کریں گے یہ لوگ حل، اور کر رہے ہیں۔ اور جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے، ہر گھنٹے کا نقصان کا اندازہ ہم اور آپ مشکل سے ہی لگا سکتے ہیں۔ اب یہ ہو رہا ہے کہ کنٹینرز کی کمی ہو گئی ہے، تو ان کی قیمتوں میں ریپڈلی اضافہ ہو رہا ہے۔ الجزیرہ کے مطابق اس سوئس کینال کو کلیئر ہونے میں تقریباً، انہوں نے کلیئرلی نہیں، ویکس بتائے ہیں، کچھ 4، 5، 2، 3 نہیں، یہ بتایا گیا ہے کہ ویکس لگیں گے، تب جا کے یہ کینال کلیئر ہوگی اور پیچھے کے تمام شپ اس کے ذریعے جائیں گے، جب یہ بڑی والی شپ یہاں سے گزر جائے گی۔ اس کو نکالنے اور فلوٹ کرنے میں یوں سمجھیے کہ تمام میرین انجینئرز تو فیل ہو چکے ہیں، انہوں نے ہر طریقہ ٹرائی کر لیا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جو اس شپ کے پیچھے 150 سے 200 کے قریب جو شپس کھڑے ہیں، ان کو کہاں سے اپنی جگہ پہ پہنچایا جائے۔ اگر اس کا آلٹرنیٹو روٹ دیکھتے ہیں تو وہ آلٹرنیٹیو روٹ اور بھی زیادہ، یعنی کہ بتا رہے ہیں کہ 2 ہفتے میں پھر وہ پہنچیں گے، تو وہ بھی کچھ کم نہیں۔ اس کے اندر کچھ جاندار موجود ہیں جن کا کہ انہوں نے صرف 3 سے 4 دن کا ایکسٹرا رکھا ہوتا ہے، فوڈ وہ بھی ختم ہونے کو ہے۔ جبکہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 2017 میں جاپان کی ایک شپ، وہ بھی سوئس کینال جو کہ ہے اوریجنلی ایجپٹ میں، پھنس گئی تھی۔ ایجپٹ کے ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ان کو ود ان آور ریفلوٹ کر دیا۔ ایسا بھی ہوا ہے۔ بہرحال آنرز وغیرہ نے اپولوجائز کیا ہے، انہوں نے بہت افسوس کے ساتھ، اور کوششیں پوری جاری ہیں۔ میرین انجینئرز بہت جلد انشاءاللہ اس شپ کو ریفلوٹ کر دیں گے۔ دیکھیے، اتنی تگ و دو، اتنی محنت اور اتنی پریشانی کے بعد آخرکار ایک خوشخبری ہمیں مل ہی گئی۔ وہ یہ ہے کہ تقریباً رات کو پاکستانی وقت کے مطابق 4:30 AM کے اراؤنڈ تھا، اور ایجپٹ کے ٹائم کے مطابق 10:30 بجے 10:30 منڈے کا دن 29 مارچ تائیوان کی ایور گرین شپ سکسیسفلی ریفلوٹ، الحمدللہ۔ اچھا، یہ ایور گرین کنٹینر شپ 6 دن کے بعد نکل پائی ہے فرام سوئس کینال، الحمدللہ۔
لیکن یہ سب لوگ انجینئرس جو تھے، میرین انجینئرس، سب لوگ کامیاب ہو گئے. پہلے تو لگ رہا تھا ناکامی ہے، کچھ بھی ہل نہیں پا رہی تھی وہ. پھر تھوڑا سا کل وہ یہ ٹکنگ بوٹ کے ذریعے تھوڑا ہلی، تھوڑا سا موومنٹ کی، اس نے موو ہوئی، اور پھر آخر کار وہ ری فلوٹ کر گئی. بہت خوشی کی بات ہے. تھینک یو ویری مچ.